ماں کے واسطے مجھ کو اپنے عشق میں متوالا کرتے ہیں خدا حضرت عبدالعزیز الفترسہ کے واسطے شہر مردی و شہر بکر شمری کا تفیر فضل کر حضرت نید پیشوا کے واسطے شہر سنی سمتی و شہر معروف خلقی کا تفیر شہر امام دی علی موسیٰ رضا کے واسطے موسیٰ قاسم قصر قائم عمل و حلم دے جاب رو پا کر شہر زین الربا کے واسطے راہ میں تیری رحم ثابت قدم میں بے نیاز راہ میں تیری رحم ثابت قدم میں بے نیاز صبر دے ہم کو شہید کربلا کے واسطے معرفت کے نور سے جن کو میرے معمور کر پیشوائے مشکل کشا حاجت روا دست خدا شیر خدا کے واسطے یا الہی میرے سیاں مجھ کو شرماتے ہیں اب یا الہی میرے سیاں مجھ کو شرماتے ہیں اب بخش دے یا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے واسطے عشق دے مشرق کا ہم سب کو الہ العالمین انبیاء و اولیاء سیدہ معصومہ حضرت فاطمہ کے واسطے اب تو بگڑی کو بنا دے اے میرے پروردگار ہم سب کی بگڑی کو بنا دے اے میرے پروردگار شیخ العظم شیخ امیر ابو العلا کے واسطے یا خدا طائب کو مرض آج کی توفیق دے اور رکھ ثابت قدم اپنی طاق پر اسے ہو عطا عشق و محبت اس قدا کے واسطے اور رکھ محفوظ شرک و معصیت سے خدا اور کر اسلامی ماں پر تو اس کا خاتمہ اپنے مقبولہ نے درگاہ خدا کے واسطے او سکون قلب حاصل دور ہو ہر انتشار شیخ کی تعلیم اور تلقین پر رکھ برقرار رحمت عالم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے ہو میرے مخدوم زادے شائب فضل و شرف کرو اور ساتھ کمالات تو عالم مقصف تو ہو ان کا وہ ہے تیری عطا کے واسطے میرے احباب طریقت بھی رہے آباد شاد دین دنیا میں بے اعزاز و کرام و فضل فرما جملہ شان صفا کے واسطے میرے حق میں جو مرضی میں راضی و رضا مرضی مولا ہما اولا رضی نامی قضا تیرے گھر میں کیا کمی ہے مدتا کے واسطے اپنے آقا کے قدم کے سائے کے نیچے جیوں اور ورنہ ہو تو ان کے آستانے پر مروں زندگی ہو موت ہو ان کی رضا کے واسطے تابت مولا ہمارے شمع بزم میں جا رہے ہیں اور ہم سودا سے پروانہ صفت خدا ہیں کر عطا ہم سب کو سو جانے فدا کے واسطے